हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कनाडा में रात के 10 बजे हैं, लेकिन पाकिस्तान में सियासी तौर पे इतनी ज़्यादा हलचल मची हुई है कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। जो लोग यूट्यूब पे वॉच कर रहे हैं कि सिंध में जो बल्दियाती इलेक्शन उसमें क्या हो रहा है, वो यकीनन जानते होंगे कि मेरा क्या मकसद है। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं कनाडा में बैठ के पाकिस्तान में सिंध के बल्दियाती इलेक्शन की, तो MQM ने बाइकआउट कर दिया और 4 घंटे पहले तक MQM ने ऐलान किया था भरपूर हिस्सा लेगी। इसके बावजूद कि वो हल्का बंदियों से मुतमईन नहीं थे, लेकिन उन्होंने कहा था हम भरपूर हिस्सा लेंगे। जबकि नईमुर रहमान जो जमात इस्लामी के सिंध के चीफ हैं, उन्होंने शुरू से कहा था कि हम भरपूर हिस्सा लेंगे और कौम को अब चांस देना चाहिए जमात इस्लामी को। पीपल्स पार्टी पहले से रेडी थी और PTI तो डेफिनेटली रेडी थी। अब तीनों ये जमातें जो बल्दियाती इलेक्शन लड़ रहे हैं, यानी पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और PTI, तीनों ये दावा कर रहे हैं कि जब कल इंतखाबात होंगे और मगरिब के बाद रिज़ल्ट आएगा तो कराची और हैदराबाद में हमारा मेयर होगा। अब पोजीशन ये है कि सिंध, जिसमें पाकिस्तान के सबसे बड़े गुंडे जरदारी की गवर्नमेंट है, और जब इमरान खान साहब ने वहाँ से अकेले इलेक्शन जीता था, जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे, तो मलीर से वो नहीं जीत सके थे। वहाँ से पीपल्स पार्टी का इसलिए जीत गया था कि वो बेईमानी हुई थी। तो वो जरदारी तो बेईमानी का माहिर है, या पैसे देता है, बेईमानी करता है। तो अभी ताज़ा मैं देख रहा था यूट्यूब पे कि अभी इलेक्शन शुरू नहीं हुए हैं, अभी से ठप्पे लगने शुरू हो गए हैं। तो खुदा मालूम कल के रिज़ल्ट में पीपल्स पार्टी का क्या रिज़ल्ट आएगा और जमात इस्लामी का और PTI का। देखा जाए तो इस वक्त पीपल्स पार्टी से ज़्यादा PTI और जमात इस्लामी की स्ट्रॉन्ग पोजीशन है। और हाफिज़ नईम रहमान साहब जो अच्छे आदमी हैं जमात इस्लामी के, वो TV पे आके कह चुके हैं कि लोग इमरान खान को पसंद करते हैं, लेकिन बल्दियाती इलेक्शन में वो जमात इस्लामी को वोट देंगे। यानी उन्होंने अनदर वर्ड कह दिया कि लोग PTI को वोट देने के लिए तैयार हैं। अली जैदी साहब भी यही कह रहे हैं कि लोग PTI को वोट देंगे। तो इंशाल्लाह मैं दूसरी वीडियो डालूंगा, उसमें हम रिजल्ट्स पे बातचीत करेंगे। हालांकि मेरा अंदाज़ा ये है कि पीपल्स पार्टी बेईमानी करके किसी भी तरीके से, मेरे अंदाजे के मुताबिक, कराची और हैदराबाद में अपना मेयर ले आएगी, क्योंकि MQM तब आउट हो गई है। लेकिन उससे ज़्यादा अहम खबर यह है कि पंजाब असम्बली ऑटोमेटिकली डिज़ोल्व हो गई। बलीगुर रहमान साहब जो गवर्नर हैं, जिन्होंने गैर आइनी, गैर कानूनी डी नोटिफिकेशन चीफ मिनिस्टर को भेजा था, जिस पर बड़ी लय दय हुई थी, बड़ा शोर हुआ था, अब वो कानूनी दस्तखत नहीं कर रहे। उन्होंने असम्बली पे दस्तखत नहीं किए। उन्होंने कहा आई डोंट वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोसेस, यानी असम्बली डिज़ोल्व करने का। तो ऑटोमेटिकली हो गई असम्बली डिज़ोल्व। KPK भी, इमरान खान साहब ने कहा विद इन अ वीक डिज़ोल्व हो जाएंगी, फ्रेश इलेक्शन होंगे। अब इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जिस तरह ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने मुझे टफ टाइम दिया है, मैं भी इनको टफ टाइम दूँ। और उन्होंने दावा किया है कि शहबाज शरीफ कल, परसों या एक वीक के अंदर नींद की गोलियां लेकर सोएगा, वरना उसको नींद नहीं आएगी। और वो करना क्या चाह रहे हैं कि उन्होंने ये कहा है कि भाई मैं सदर पाकिस्तान से कहूँगा, आरिफ अलवी जो उनके अपने आदमी हैं, कि वो शहबाज शरीफ से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कहें। अच्छा, ये फैसला उन्होंने जबान पार्क में आज ही किया है, और इसलिए किया है कि वो देख रहे हैं कि जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है तो वो किस तरफ जा रही है पॉलिटिक्स। उनका अंदाज़ा ये है कि MQM, जिसके लिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि बदकिस्मती से जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया, यानी मुहाजिरों ने, पाकिस्तान वडेरों ने नहीं बनाया, ज़मींदारों ने नहीं बनाया, पाकिस्तान मुहाजिरों ने बनाया। वो कुर्बानियाँ दे के अपनी जान और माल की पाकिस्तान आया और पाकिस्तान बनाया। और सब जानते हैं, कोई हकीकत है, क्योंकि कायद आज़म ने इंडिया की तरह लैंड रिफॉर्म नहीं किया। जिस तरह इंडिया में लैंड रिफॉर्म हुआ था कि ज़मींदारों से सारी ज़मीन छीन ली और ये कहा गया कि 14 एकड़ से ज़्यादा कोई नहीं रखेगा, कायद आज़म नहीं किया। कायद आज़म ये कहते थे कि फाइनेंशियली इन ज़मींदारों ने मुझे सपोर्ट किया, चलिए उनको फेवर वापस कर दी कायद आज़म ने। लेकिन जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, बदकिस्मती से उन्हें कभी कोई लीडर मिला ही नहीं। अब ज़ियाउल हक साहब ने पीपल्स पार्टी का वोट बैंक तोड़ने के लिए 2 करोड़ रुपए देकर मुबैना तौर पर अल्ताफ़ हुसैन को, जिसकी ऑल पाकिस्तान मुहाजिर कौमी मुहाजिर मूवमेंट थी, लीडर बना दिया मुहाजिरों का, और MQM बनवा दिया, यानी मुहाजिर कौमी मूवमेंट, जिसका बाद में नाम मुत्तहिदा रखा गया। अल्ताफ़ हुसैन क्योंकि मुहाजिर प्यासे थे लीडरशिप के लिए, उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन को सर पे बिठाया और उसकी एक कॉल पे पूरा कराची पहिया जाम हो जाया करता था। फिर उसके बाद हुआ ये कि अल्ताफ़ हुसैन बिक गया। वो तो शुरू से ही सिंसियर नहीं था,
مہاجروں سے. پھر اس نے نسلیں کٹوا دی مہاجروں کی, اور اب مہاجر لعنت بھیجتے ہیں اس پہ, اور اگر وہ پاکستان آئے تو اس کو جوتوں کا ہار پہنیں گے, جوتے ماریں گے اس کو. اب ہوا یہ کہ جب الطاف حسین اتنا پاورفل ہو گیا تو اسٹیبلشمنٹ نے, اور جن کا انٹرسٹ ہے کمزور رکھنے میں کسی بھی حکومت کو, کسی لیول کی بھی حکومت کو, انہوں نے دو ٹکڑے کر دیے. انہوں نے متحدہ کے دو ٹکڑے کی, ایک حقیقی بنوا دی اور ایک الطاف حسین کی. اور اس کے بعد الطاف حسین کو بھاگنا پڑا لندن, جو کچھ بھی ہوا. الطاف حسین کو اچھا آدمی نہیں, کوئی اسے اچھا آدمی نہیں کہتا. جتنا اس نے مہاجروں کو نقصان پہنچایا ہے وہ تو کسی غیر مہاجر نے بھی نہیں پہنچایا. تو خیر دو دھڑے بن گئے, کمزور ہو گئی. اس میں سے پھر نکل گئی مصطفیٰ کمال کی پارٹی, پاکستان سرزمین پارٹی, وٹ ایور ہی کالز اٹ. اب تینوں دھڑے مل گئے, اور ان کو ملانے والا کون ہے؟ جو نیا گورنر بنا ہے, ٹسوری. اس کو گھر سے اٹھا کے گورنر بنا دیا پیپلز پارٹی نے کہ بھئی یہ کام کرو, ان کو متحد کرو, اور یہ پی ٹی آئی کی جو ووٹ بینک ہے اور طاقت جو ہے کراچی اور سندھ میں, اس کو توڑو. کیونکہ اب پیپلز پارٹی کو خطرہ ہو گیا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کو ہرا دے گی. اور عمران خان صاحب نے بار بار کہا, لیکن مہاجروں کی بڑی بدقسمتی ہے کہ ان کو لیڈرشپ نہیں ملی. اب یہ جو کانگڑی پہلوان ہے مہاجروں کا, مقبول صدیقی, بالکل بیکار آدمی ہے. لیڈرشپ تو اس میں کہیں سے بھی نہیں ہے. وہ جو میمن بھائی ہے ہمارا ستار, وہ بھی ایسا ہی ہے, کوئی لیڈرشپ نہیں ہے. ابھی کوئی لیڈر نہیں ہے مہاجروں کا جو دمنگ قسم کا آنکھوں میں آ کے دیکھ کے بات کرے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ ایم کیو ایم کی وجہ سے آج شہباز شریف کی حکومت کھڑی ہوئی ہے, وہ نکل جائیں تو گر جائے گی. لیکن ایم کیو ایم نے کوئی ایسی بات ابھی تک نہیں منوائی جس کی سخت ترین ضرورت ہے. یعنی سب سے بڑی ہے کہ ایک شفاف قسم کی پاکستان میں سینسس ہو. یعنی پتہ چلے کہ کراچی کے 3 کروڑ عوام ہیں, اور جب 3 کروڑ ہوں گے تو اسمبلی کی سیٹیں بھی زیادہ ہوں گی, بلدیاتی سیٹیں بھی زیادہ. ایم کیو ایم یہ تک نہیں کرا سکی. ایم کیو ایم آج تک اپنا وزیر اعلیٰ نہیں لا سکی. یہ کوئی لیڈرشپ ہے؟ بکتے رہتے ہیں تھالی کے بیگن, کبھی ادھر چلے گئے, کبھی ادھر چلے گئے, کبھی پی ٹی آئی کے ساتھ آ گئے, کبھی, اور ہمیشہ ان کو نقصان ہوا. لیکن عقل نہیں آ رہی, مہاجر کو بھیج دیتے ہیں جا کے. اب 7 سیٹیں ایم کیو ایم کی. اس وقت ایم کیو ایم کا پیوٹل رول ہے شہباز شریف کی گورنمنٹ. اگر ایم کیو ایم شہباز شریف کی گورنمنٹ سے علیحدہ ہو جاتی ہے, جس کی وہ بار بار دھمکی دے رہے ہیں, تو گورنمنٹ گر جائے گی. اسی لیے عمران خان صاحب نے محسوس کیا ہے کہ شاید اس دفعہ ایم کیو ایم کو عقل آ جائے, اور اسی بھروسے پہ وہ چاہ رہے ہیں کہ الوی صاحب جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس کا شہباز شریف کو کہیں. آپ میری پچھلے 15 ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیجیے. ہر ویڈیو میں نے کہا تھا عمران خان صاحب کو ایک ہی طریقہ ہے اس امپورٹڈ حکومت کو گرانے کا, کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس مانگ لیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں. ووٹ آف نو کانفیڈنس کی وجہ سے عمران صاحب کی گورنمنٹ گئی تھی. ووٹ آف کانفیڈنس مانگے, گورنمنٹ فیل ہو جائے گی. کیونکہ 2-4 بھی سلپ ہو گئے, 2 ووٹوں پہ تو کھڑی ہے گورنمنٹ. 2-4 بھی سلپ ہو گئے. اور میں نے یہ بھی ہمیشہ اپنے ویڈیو میں کہا عمران خان صاحب سے کہ بھئی پاکستان میں نام کا شریف تو حکومت کر سکتا ہے, بٹ کیریکٹر کا شریف حکومت نہیں کر سکتا. آپ کو تھوڑی سیاسی چالیں چلنی پڑیں گی, آپ کو 2-1 لوٹے خریدنے پڑیں گے. ٹھیک ہے, آپ ہارس ٹریڈنگ پہ بلیو نہیں کرتے, آپ کی آئیڈیالوجی نہیں ہے, لیکن پھر آپ کس طریقے سے میجورٹی گورنمنٹ لیں گے؟ آپ کو کہیں نہ کہیں سے لوٹے بنانے ہیں, اور آپ سیکھ لیں لوٹے بنانا. اور سب سے بڑے لوٹے یہ ایم کیو ایم ہے. وہ کہتے ہیں کتے کو ہڈی دو بھاگتا آئے گا, یہ وہ لوگ ہیں. میرے پاس اور کوئی الفاظ نہیں ہیں ان کو ڈسکرائب کرنے کے لیے. لیڈرشپ ایم کیو ایم کی جو ہے وہ صرف کتے کی ہڈی والی ہے, جو ہڈی پھینکتا ہے اس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو بھئی آپ بڑی ہڈی پھینک دیجیے, ان کو لے لیجیے, ان کو گرانے دیجیے حکومت. اب جو ووٹ آف کانفیڈنس کی بات ہو رہی ہے, اس میں عمران خان صاحب کو یقین ہے کہ وہ مقبول صدیقی, کانگڑی پہلوان کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کی مدد کریں گے اور اس گورنمنٹ کو گرائیں گے, تاکہ بعد میں شفاف الیکشن ہو. دیکھیں جو کچھ پنجاب میں ہوا, اور جو اب کے پی کے میں ہونے والا ہے, نواز شریف کو ان پارٹی کو آئیڈیا نہیں تھا. وہ یہی سمجھتے رہے کہ نمبر پورے نہیں ہوں گے. لیکن عمران خان نے کہا بھئی تم شب خون مارتے رہتے ہو, ہم بھی شب خون مار دیتے. انہوں نے, عمران خان صاحب کا میں انٹرویو سن رہا تھا مہر بخاری کے ساتھ, وہ کہنے لگے ہم نے 8 بجے رات کو محسوس کیا کہ اب ہمارے سارے ممبر آ گئے, ویدر بھی صحیح ہے, دور سے بھی لوگ آ گئے, اور ہمارے نمبر پورے ہیں, تو شب خون مار دو. تو انہیں شب خون مار دیا, اور پنجاب کی اسمبلی تحلیل ہو گئی. پنجاب 60% پاکستانی پنجاب میں رہتے ہیں, اور پھر کے پی کو ملا لے تو بقول عمران خان صاحب کے 66% پنجاب ہے. اور اب جب وہاں الیکشن ہوں گے اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد, اور میجورٹی آ گئی پی ٹی آئی کی, تو پی ٹی آئی نے تو پاکستان جیت لیا, پھر تو الیکشن لازمی ہو جائیں گے. صرف ڈر یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے وہ کام خراب نہ کر دیں. اور سب سے بڑھ کے جو چیف الیکشن کمشنر بیٹھا ہے کم بخت, وہ تو خرابی کرنے کے لیے بیٹھا ہے, وہ تو ان کا آدمی ہے. اور وہ آپ دیکھیں یہ لوگ, ان کا طریقہ کیا ہے واردات کا,
کہ شہباز شریف کو جس نے بری کیا تھا 16 ارب کے کرپشن کیس سے اس جج کو نواز دیا. ان کا یہی طریقہ ہے. تو اس طریقے کے ساتھ نام کا شریف تو حکومت کر سکتا ہے, کام کا شریف نہیں کر سکتا پاکستان پہ حکومت. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.